بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم سامعین، ایک افسوسناک خبر سے آپ لوگوں کو آگاہ کرے. ترکی کے با اثر اسلامی سکالر، اولاد رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور سلسلہ نقشبندیہ کے شیخ طریقت شیخ سید عبدالباقی الحسینی نقشبندی انتقال فرما گئے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی ان کی کامل مغفرت فرمائے. محترم سامعین، شیخ عبدالباقی الحسینی رحمہ اللہ ایک ایسے شخص ہے جن کی خانقاہ پورے یورپ میں سب سے بڑی ہے. انہوں نے سلسلہ نقشبندیہ کی ترویج اور اشاعت کے لیے اپنی پوری زندگی ایک ملک سے دوسرے ملک کا سفر کیا. شیخ کی طرف سے چلانے والے مدارس جو ہیں، ان کے طلباء پورے ترکی بلکہ پورے یورپ میں پھیلے ہوئے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی شیخ عبدالباقی الحسینی رحمہ اللہ کی کامل مغفرت فرمائے. اللہ سبحانہ وتعالی شیخ کے درجات بلند فرمائے. اللہ سبحانہ وتعالی ان کے نہ ختم ہونے والے منازل آسان فرمائے. اللہ سبحانہ وتعالی ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اللہ سبحانہ وتعالی ان کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے. اللہ سبحانہ وتعالی آپ سب کو اپنے حفظ اور امان میں رکھے، اپنے خصوصی دعاؤں میں یاد رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.